إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج آپ کی خدمت میں شریعت اسلامیہ کا ایک بہت اہم موضوع پیش کرنے جا رہا ہوں دعا ہے رب کریم سے کہ وہ رب کریم اس موضوع کا حق ادا کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائے جو کچھ میں نہیں جانتا ہوں وہ مجھے سکھا دے جو کچھ میں بھول رہا ہوں وہ مجھے یاد دلا دے اور خیر و عافیت کے ساتھ اپنے بھائیوں تک مجھے یہ پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین کرام آج جو موضوع میں پیش کرنے جا رہا ہوں وہ ہے صلاۃ استخارہ ہمارے بھائیوں کو یہ نام مانوس لگے گا کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو صلاۃ استخارہ کی بڑی تاکید کی ہے اور بہترین تعلیم اس کی دی ہے صلاۃ استخارہ کیا ہے دراصل یہ سنت سے ثابت شدہ ایک بہترین عبادت ہے جس میں ایک مرد مسلمان ایک بندہ مسلم دو رکعت نماز پڑھتا ہے نفل نماز جو فرض نماز کے علاوہ ہوتی ہے اور اس دو رکعت کو ادا کرنے کے بعد وہ اپنے مولا سے ایک دعا کرتا ہے خاص دعا یا خصوصی دعا جس کا نام ہے دعائے استخارہ تو پہلے صلاۃ استخارہ ہے دو رکعت نفل اور نفل پڑھنے کے بعد پھر دعائے استخارہ ہے جس میں بندہ اپنے معبود سے اپنے خالق سے اپنے رازق سے اپنی ضرورت کا اظہار کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے فلاں کام درپیش ہے تو میں اس نماز اور اس دعا کے ذریعے سے تیری طرف سے اس کام کے لیے رہنمائی چاہتا ہوں اور دعا کے الفاظ میں انشاءاللہ آپ کو ابھی بتاؤں گا تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہے بندہ کہ اللہ تعالیٰ میرے سامنے یہ مسئلہ درپیش ہے زندگی کا کوئی بھی کام ہو چاہے وہ کاروبار کرنا ہو کوئی نئی شروعات کرنی ہے بزنس کی تجارت کی یا خود کی شادی کرنی ہے یا اپنے بیٹے بیٹی کی شادی کرنی ہے یا اور کوئی بھی کام دنیا کا جو اس کو کرنا ہے تو اس کے لیے وہ اللہ تعالیٰ سے رہنمائی کرتا ہے اسی کو کہتے ہیں صلاۃ استخارہ اور دعائے استخارہ استخارہ کا یہ لفظ یہ عربی زبان کا لفظ ہے اس کے معنی ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کرنا اور خیر جہاں بھی ہے اس کی طرف رہنمائی کرنا اور ظاہر بات ہے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں خیر کی رہنمائی کر سکتا ہے استخار اللہ بندہ نے اللہ تعالیٰ سے خیر کی رہنمائی طلب کی کسی بھی قسم کا خیر ہمارا جو نظریہ ہے جو خیال ہے یہ ہمارے ذہن و دماغ میں یا ہمارے دل و دماغ میں خیر کا جو تصور ہے ہمارے کام سے متعلق ہمارے زندگی سے متعلق یہاں تک کہ ہمارے زندگی کے بعد آنے والی زندگی سے متعلق بھی جو بھی خیر ہے جتنا بھی خیر ہے ہر طرح کے خیر کی رہنمائی کے لیے ہم اس دعا کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتے ہیں یہ گزارش کرتے ہیں شرعی اصطلاح میں صلاۃ استخارہ اس خاص عبادت کو کہتے ہیں جو دو رکعت نفل نماز کے بعد ایک خاص دعا کے ذریعے سے ادا کی جاتی ہے
یہ فقہی انسائیکلوپیڈیا میں لکھا ہوا ہے اس کی تعریف میں، اس کی وضاحت مزید میں یوں کرتا ہوں حدیث کی روشنی میں اور علماء کے اقوال کی روشنی میں، کہ بندہ کو جب کوئی کام درپیش ہوتا ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے یا کوئی معاملہ ہوتا ہے، تو وہ پریشان ہوتا ہے کہ اس میں کیا کرے، کیونکہ اس کو غیب کا حال معلوم نہیں رہتا ہے، کل کیا ہونے والا اس کا حال کسی بھی انسان کو معلوم نہیں رہتا ہے۔ تو ایسی پریشانی میں لوگ جن کے پاس کتاب و سنت کی روشنی نہیں رہتی ہے، کتاب و سنت کی ہدایت نہیں رہتی ہے، وہ ادھر ادھر بھٹکنے لگتے ہیں اور اس میں گمراہ بھی ہوتے ہیں اور ان کے کام بھی ناکام ہو جاتے ہیں اور خراب ہو جاتے ہیں۔ ایسے عالم میں اسلام کی یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ احسان عظیم ہے اس امت پر اور ہم تمام لوگوں پر، کہ ہم لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تاکید کے ساتھ صلاۃ استخارہ ادا کرنے کی تعلیم دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری طرف سے اور ہمارے امت مسلمہ کی طرف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو احسن الجزا عطا فرمائے۔ تو یہ ہے استخارہ، یعنی ہمارے کسی بھی کام کے لیے ہمیں اللہ کی رہنمائی مطلوب ہے، تو اللہ کی اس رہنمائی کو ہمیں مانگنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کام درپیش ہے، اس میں ہماری رہنمائی کر، خیر کیا ہے، شر کیا ہے، غیب کیا ہے، کل کلاں کو کیا ہونے والا ہے، کس کام میں ہمارا فائدہ ہے، کس کام میں ہمارا نقصان ہے، اس کے لیے آدمی پریشان رہتا ہے، اور یہ فطری بات ہے، یہ سب کے ذہن میں یہ مسائل رہتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں الجھنوں سے نکالنے کے لیے اور راہ راست پر چلنے کے لیے، اپنے مقصد تک شرعی طریقے سے پہنچنے کے لیے یہ دعا مسنون فرمائی، اور بڑی تاکید کے ساتھ اس دعا کو صحابہ کرام کو سکھلایا۔ آدمی استخارہ کیوں کرے؟ جب کسی کو کسی کام کی ضرورت پیش آتی ہے، اور ظاہر بات ہے یہ دنیا ضرورتوں کا مجموعہ ہے، ہمیں قدم قدم پر ہر کام دیکھنا پڑتا ہے، کام کو انجام دینا پڑتا ہے، چاہے شادی بیاہ کا معاملہ ہو، چاہے طلاق ہی کا کیوں نہ ہو معاملہ، یا اور اس طرح کے دنیاوی جتنے بھی کام ہیں، ہمارے 24 گھنٹہ کی زندگی میں آنے والے کام جتنے بھی ہیں، ان تمام کے بارے میں آدمی پریشان رہتا ہے۔ انسان بہت کمزور مخلوق ہے، تمام تر عقلی طاقت، جسمانی طاقت، ذہنی طاقت، علم کی طاقت، جو کچھ اللہ نے اس کو عطا کیا، اس کے باوجود بھی بہت کمزور مخلوق ہے انسان۔ اور یہ قرآن کریم میں رب کریم نے خود ہی ارشاد فرمایا، وخلق الانسان ضعیفا، انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ اس کی کمزوری کا مظہر یہ ہے کہ وہ نہیں جانتا کہ اگلے ایک سیکنڈ میں کیا ہونے والا ہے، ایک منٹ میں، ایک گھنٹے میں کیا ہونے والا ہے، اس کو اس کی خبر نہیں رہتی۔ اب اس کے سامنے ایک کام ہے، تو یہ کام اس کے حق میں اچھا ہوگا یا نقصان دہ ہوگا، یا اس میں ناکامیوں کا سامنا کرنے پڑے گا یا نقصان پہنچے گا، یہ سب کسی انسان کو نہیں معلوم ہے۔ دنیا میں کسی انسان کو یہ سب نہیں معلوم ہے۔ آپ صحیح سالم اپنے گھر سے ناشتہ کر کے جاب کے لیے، ڈیوٹی کے لیے نکلتے ہیں، معلوم ہوا فون آیا کسی کا کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے، کسی کو پل بھر کی خبر نہیں رہتی، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ تو یہ ہے انسان، بہت ناز کرتا ہے، بہت غرور کرتا ہے، بہت گھمنڈ کرتا ہے، مجھے یہ معلوم ہے، اتنی معلومات ہے، اتنی سائنسی ترقی میرے ساتھ چل رہی ہے، اتنی ٹیکنالوجی کی دنیا میں میں زندگی گزار رہا ہوں، اس کے باوجود بھی اگلے سیکنڈ کا اس کو پتہ نہیں رہتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا پیش آنے والا ہے۔ اس لیے ایسے عالم میں جب انسان کو کوئی کام پڑتا ہے تو وہ کیا کرے، وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ دنیا اپنی تمام تر ترقیوں کے ساتھ رواں دواں ہے، معاملات ہمارے ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، سائنس کے اعتبار سے، رہنے سہنے کے انداز کے اعتبار سے، لائف اسٹائل کے اعتبار سے، ایجوکیشن کے اعتبار سے، فیملی لائف کے اعتبار سے، ہر طرح سے پیچیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور انسان گھبرا جاتا ہے کہ وہ کیا کرے، کون سا قدم اٹھائے کہ اس کا یہ کام، مثال کے طور پر اس کو انشاءاللہ ایک تجارت شروع کرنی ہے، ایک بزنس شروع کرنا ہے، اکیلے یا کسی پارٹنر کے ساتھ کرنا ہے، کس فیلڈ میں کرنا ہے، کس وقت شروع کرنا ہے، کتنا بجٹ لگانا ہے، کتنا اس کا ٹائمنگ ڈیوریشن کتنا ہوگا، ان تمام امور کے لیے انسان پریشان رہتا ہے۔ یا اس کو شادی کرنی ہے، کسی لڑکی کو پیغام دینا ہے شادی کرنے کے لیے، اصل مشروع تو یہی ہوتا ہے اور یہی رواج تھا صحابہ کرام کی زندگی میں، موجودگی میں، کہ شوہر یعنی دولہا یا مرد وہ کسی لڑکی کو پیغام بھیجواتا تھا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو یہ نکاح کرنا ہے، یا کسی لڑکی کے سامنے پیغام آیا ہے کسی لڑکے کا، تو اب وہ کیا کرے، فوراً اس کو قبول کر لے، اوکے کر دے، منظوری دے دے، یا کیا کرے، انسان ایسے حالات میں پریشان ہو جاتا ہے۔
پریشانی کا یہ مرحلہ ہر آدمی کے ساتھ گزرتا ہے۔ تو اگر ایک غیر مسلم یا جس کے پاس دین کی رہنمائی نہیں ہے، کتاب و سنت کی رہنمائی نہیں ہے، اس کے پاس طریقے نہیں ہیں، اس کے پاس کوئی حل نہیں ہے، تو وہ کیا کرتا ہے اور کیا کرتے رہے ہیں انسان پیدائش سے، انسانیت کی شروعات سے لے کر کے آج تک، جن کے پاس صراط مستقیم نہیں ہے، جن کے پاس کتاب و سنت کی رہنمائی نہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ لوگ، ایسے لوگ جب اس قسم کی ضرورت پیش آتی ہے، چاہے چھوٹا کام ہو یا بڑا کام ہو، تو ادھر ادھر اس کا حل تلاش کرتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں آدمی دعویٰ کر رہا ہے، فلاں آدمی نے آفس کھول رکھا ہے، فلاں آدمی نے ادارہ کھول رکھا ہے، دکان کھول رکھی ہے، کہ آپ ہمارے پاس آئیے، آپ کے لیے ہم بتائیں گے کہ آپ کے لیے کون سا کام بہتر ہے، کون سا کام وہ ناکامیوں بھرا اور پریشانیوں بھرا ہے، اور کیا کیا آپ کو کرنا ہے، کس کس کے پاس جانا ہے، کس کس کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے۔ یہ سب وہ لوگ کر سکتے ہیں جن کے پاس ایمان اور عقیدہ نہیں ہے، توحید نہیں ہے، کتاب و سنت کی تعلیم نہیں ہے۔ لیکن ایک مسلمان جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتا ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریعے سے لائی ہوئی وحی پر یقین رکھتا ہے، وہ پریشان نہیں ہوگا۔ پریشانی کے ایسے عالم میں، تردد کے ایسے عالم میں، گھبراہٹ کے ایسے عالم میں، اس کو سوچنا تو پڑے گا، غور و فکر کرنا پڑے گا، عقل مند لوگوں سے رائے اور مشورہ بھی لینا پڑے گا، لیکن آخری قدم اٹھانے سے پہلے، یا کام کی شروعات سے پہلے، یا کسی بھی کام کے متعلق جس کا اس نے ارادہ کیا ہے، اس میں فیصلہ کن قدم اٹھانے سے پہلے پہلے اسلام نے ہمیں ایک بہترین طریقہ بتایا ہے، اور وہ ہے صلاۃ استخارہ۔ اس میں بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سر بسجود ہوتا ہے، دو رکعت نفل نماز پڑھتا ہے، اور اس کے بعد خلوص نیت کے ساتھ اور خلوص دل کے ساتھ دعائے استخارہ پڑھتا ہے، جو حدیث کی کتابوں میں صحیح سندوں کے ساتھ مذکور ہے۔ تو یہ ہے صلاۃ استخارہ۔ اس کی اہمیت اور ضرورت اتنی زیادہ ہے ہم تمام لوگوں کو، آج آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کے کام خراب ہو جاتے ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ میں نے یہ کام شروع کیا، اتنا انویسٹمنٹ کیا، اتنا پیسہ لگایا، یا فلاں جگہ میں نے شادی کیا، یا اپنی بیٹی کی شادی فلاں جگہ کیا، یا اور کوئی مسائل ہوں، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ لوگ پریشانیوں کا شکار ہیں، الجھنوں کا شکار ہیں، کہتے ہیں میں نے ایسا کیا، آپ کے کہنے پہ ایسا کیا، آپ کے مشورے پہ ایسا کیا، اور یہ لیجیے میرا کام خراب ہو گیا۔ تو ایسا نہیں ہے، غیب کا حال اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، اور آپ جب دعائے استخارہ کریں گے اس کے پورے شرائط کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کا استخارہ قبول کر لیا، تو انشاءاللہ پھر آپ کو ناکامی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی کے لیے راستے ہموار ہو رہے ہیں۔ آپ نے جو درخواست کیا ہے، جو دعا کیا ہے، اس کے تمام شرائط کا اگر آپ نے حق ادا کیا ہے، تو انشاءاللہ اب آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہو گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ آپ کے حق میں کیا خیر ہے اور کیا شر ہے۔ کبھی کبھی کوئی استخارہ کرتا ہے اور اس کو شر نظر آتا ہے کہ میرے اس کام میں بڑی برائی ہے، بڑا خسارہ ہے، تو اس کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ میں انشاءاللہ سوال جواب کے انداز میں یہ پروگرام آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ابھی میں پہلے ایپیسوڈ میں یہی بتا رہا ہوں کہ استخارہ کیا ہے۔ تو استخارہ دراصل اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ سوچئے کہ بھٹکتے رہتے ہیں لوگ، پریشان رہتے ہیں لوگ، سرگردہ رہتے ہیں لوگ، تو ایسے عالم میں اگر اللہ تعالیٰ کی رہنمائی آپ کے ساتھ مل گئی، تو اس سے بڑی اور نعمت کیا ہوگی؟ یہ بہترین نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا اس نعمت پر شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا، اللہ تعالیٰ کی بندگی کا حق ادا کرنا چاہیے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بار بار درود و سلام پڑھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی اس رہنمائی کے لیے جزائے خیر دے۔ استخارہ کے تعلق سے حدیثوں میں کئی حدیثیں مروی ہیں، علماء کرام نے، محدثین اعظام نے اپنی کتابوں میں ان حدیثوں کو جمع کیا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا ناظرین کرام کہ ہمارے جو کل کے کام ہوتے ہیں، آئندہ کے کام، آج کا ہمارا کام ہوا، آج ہم نے کھانا کھایا، ناشتہ کیا، عبادت کی، اور آفس جانے کے لیے تیار ہوئے، سفر پہ جانے کے لیے تیار ہوئے، سامان تیار کیا، لیکن کل ہونے والا کیا ہے؟ آپ دعاؤں کے سہارے نکلتے ہیں، اور گھر والے آپ کو بار بار راستے میں فون کرتے رہتے ہیں، خیریت سے پہنچے کہ نہیں پہنچے، کبھی کبھی اس میں بری خبر بھی آ جاتی ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے سفر شروع کیا، دعا تو پڑی سفر کی، یا اور کوئی کام ہم نے شروع کیا، تو اس میں استخارہ نہیں کیا۔ استخارہ میں کیا ہے کہ غیب کا جو علم ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے،
कि हमारे लिए इस काम में शर है या इस काम में खर है, आज मैं सफ़र करूँ कि ना करूँ, कल मैं सफ़र करूँ कि ना सफ़र करूँ, किसके साथ में सफ़र करूँ, हवाई जहाज़ से सफ़र करूँ या ट्रेन से सफ़र करूँ या ये बिज़नेस में शुरुआत इसकी करूँ, तो ये तमाम उमूर गैबी उमूर कहलाते हैं जिनका इल्म अल्लाह ताला के अलावा किसी को नहीं है। बहुत से लोग दुनिया में दावा करने वाले मौजूद हैं कि आओ मैं तुम्हें कल का मामला बताऊंगा, कल क्या होने वाला है तुम्हारे साथ, तुम्हारा कौन सा कदम अच्छा रहेगा, तुम्हारा कौन सा काम तुम्हारे मुआफिक रहेगा और उसमें कामयाबी मिलेगी। ये इस किस्म का इस वक्त दुनिया में पूरा बाजार गर्म है और ये आज की बात नहीं है, ये शुरू ही से ज़माने जाहिलियत में भी लोगों को जब कोई काम पेश आता था तो इस तरह का वो गैब का हाल मालूम करने के लिए कि कल कला को क्या होगा इस काम में, वो दीनी रहनुमाई ना होने की वजह से, अल्लाह ताला की तरफ उनका रुजू ना होने की वजह से और वही से राबता ना होने की वजह से वो लोग मुख्तलिफ कदम उठाते थे अपनी जहालत और अपनी लाइल्मी की वजह से। इंसान की नज़र बहुत महदूद होती है और उसी महदूद नज़र की वजह से वो लोग बड़े बड़े काम का फ़ैसला कर लिया करते थे। इस्लाम हमारा ये जहन बनाता है कि हम भी इंसान हैं, हमारी नज़र भी महदूद है, मामलात के तमाम पहलुओं पर हमारी नज़र नहीं है, बहुत सी उसमें कमियां रहती हैं और हम काम शुरू कर देते हैं। ऐसे आलम में गैब का अल्लामुल गुयूब जो है उसी का सहारा हमको लेना चाहिए और उसी का सहारा लेना पड़ता है। गैब का इल्म दुनिया में किसी को नहीं है इल्ला ये कि अपने रसूलों में से बाज को अल्लाह ताला बाज इल्म दे देता है हसब ज़रूरत, जो उम्मत के लिए ज़रूरत पड़ती है वो वही के ज़रिए से अल्लाह ताला अपने बाद रसूलों को, जिसमें इंसान भी थे और फरिश्ते भी हैं, कुरान में अल्लाह ने इसकी वजाहत फरमाई है, इल्ला मन इर्तदा, बाद रसूलों को जिनको अल्लाह ताला पसंद करता है उनको गैब देता है हसब ज़रूरत और हसब मकदार, जितनी ज़रूरत होती है। गैब का पूरा इल्म किसी को नहीं है अल्लाह ताला के अलावा, तो दुनिया में आपको आज गैब का दावा करने वाले मिलेंगे, मुस्तकबिल का हाल बताने वाले मिलेंगे, ज्योतिषी मिलेंगे और जादूगर मिलेंगे और गारंटी के साथ आपसे कहेंगे कि इतनी रकम मुझे अदा करो या इतना पेमेंट करो तो मैं तुम्हारे लिए, और जाहिर बात है उनकी फ़ीसें होती हैं ज्योतिषी के पास, गैब का हाल बताने वाले के पास, जादूगरों के पास। तो ये ऐसे कुछ लोग होते हैं और ये हमेशा से रहे हैं और ख़ुद ज़माने जाहिलियत में भी जब लोगों को किसी काम की ज़रूरत पेश आती थी तो मुख्तलिफ तरीक़े अख्तियार करते थे। उस ज़माने में जो नजूमी होते थे, जो ज्योतिषी होते थे, उनके पास जाते थे या उनकी जहालत का अंदाज़ा लगाइए कि वो चिड़ियों से फाल निकालते थे कि अगर मैं घर से निकला हूँ, अगर ये चिड़िया दाहिनी तरफ मुड़ती है तो इसका मतलब ये है कि इसमें मेरे लिए खैर है, और अगर बाएं तरफ मुड़ती है तो मेरे लिए इसमें शर है। फिर वो अपना प्रोग्राम रोक देते थे, अपना सफ़र रोक देते थे, या कोई काम करने जा रहे हैं, दुकान ही खोलने जा रहे हैं अपनी, या ऑफिस में जा रहे हैं, इस किस्म के जो काम उनके सामने होते थे बाज़ार में जा रहे हैं, तो अगर इस किस्म का होता था चिड़िया का मामला, उससे नहुसत लेते थे, जिसको बदशगुनी कहते हैं। ये जाहिलियत का एक मजहर था। और आप ताज्जुब ना करें तो मैं आपको बताऊँ, क्योंकि बहुत से लोग ताज्जुब करते हैं कि आप लोग ये किस्म की बातें बताते हैं, ये पिछले ज़माने में बातें थी, ज़माने जाहिलियत में बातें थी, आज ऐसा कोई नहीं करता। मैं आपको बताना चाहता हूं और आगे भी इंशाल्लाह इसकी तशरीह करूंगा कि आज के ज़माने में उस ज़माने से कहीं ज़्यादा ये बदशगुनी और नहुसत वगैरह के मामले हैं। और गैब का हाल मालूम करने के लिए, मुस्तकबिल का हाल मालूम करने के लिए, अपने कल के कवायफ को मालूम करने के लिए, अपने कल के हालात को मालूम करने के लिए इस वक्त पूरा बाजार गर्म है और हर जगह आपको ऐसे लोग मिल जाएंगे। और उनके यहाँ तो बदएतकादी इतनी ज़्यादा थी कि वो अगर घर से निकले हैं और कौवा नज़र आ गया या कौवा ने आवाज़ निकाली या उल्लू नज़र आ गया तो वो अपना इरादा बदल देते थे। किसी आलिम ने बहुत अच्छा लिखा है कि बर्बादी है ऐसे कौम की जिसका रहनुमा कौवा हो। सोचिए, एक जानवर, वो भी परिंदा, और आपको अल्लाह ताला ने अक़्ल सलीम दिया है, उसका फ़ायदा ना उठाते हुए, दीन और इल्म की तरफ रुजू ना करते हुए, चिड़ियों को अपनी किस्मत का हाल बताने वाला समझ करके उसके मुताबिक अमल करते थे वो लोग, और आज भी कर रहे हैं। एक तरीका और था कुफ्फारे अरब में कि वो तीरों के ज़रिए से फाल निकालते थे, जिसको अल्लाह तबारक ने हराम फरमाया, वन तस्तक़सिमु बिल अज़लाम। कुफ्फार क्या करते थे, तीरों का एक मजमूआ लेते थे, तीन तीर एक थैले में वो डालते थे, और कमाल ये देखिए, ताज्जुब की बात है कि खुद ही उस पर लिखते थे सही और गलत, अच्छा या बुरा, और एक तीर को वो खाली छोड़ देते थे, तो उसके बाद फिर वो तीनों तीरों को थैले में डाल देते थे और उसके बाद उसमें हाथ डाल के निकालते थे। अगर निकल गया कि अच्छा लिखा हुआ उस पर, तो फिर वो अपने काम पे चले जाते थे या अपना काम
کر گزرتے تھے، اور اگر نکلا کہ نہیں یا برا یا اچھا نہیں ہے تو وہ رک جاتے تھے کہ یہ تو میرے لیے بہت بدشگونی ہے، آج میرے لیے سفر کرنا یا باہر نکلنا میرے لیے مناسب نہیں ہے، اور اگر نکلتا تو تیسرا والا تیر جس پہ کچھ نہیں لکھا ہوا ہے تو اس کو پھر دوبارہ اسی تھیلے میں ڈال دیتے تھے اور پھر سے تیر نکالنا شروع کرتے تھے۔ یہ اس میں یہ تو کامن سینس میں آتا ہے کہ ایک لکڑی کا تیر آپ کے غیب کا حل کیسے بتا سکتا ہے، نہ وہ معبود ہے نہ وہ علام الغیوب ہے، آپ نے اپنے ہاتھ سے لکڑی کو تراش کر کے اس کو ڈال دیا اور اسی سے قسمت کا حال معلوم کر رہے ہیں، تو اس میں کہاں کی دانش مندی اور کہاں کی عقل مندی ہے؟ میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ غیب کا حال، غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، تو اگر آج کوئی دعویٰ کرتا ہے چاہے وہ غیر مسلموں میں ہو چاہے مسلمانوں میں ہو بدقسمتی سے، تو یہ انتہائی درجہ کی جرأت ہے اور یہ اللہ کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے، ہمیں اس سے احتیاط کرنا چاہیے، ڈرنا چاہیے، ورنہ اللہ کا عذاب ہمارے اوپر نازل ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو، ہم مسلمانوں کو اپنے عذاب سے محفوظ رکھے۔ تو اسی غیب کی تلاش کرنے کے لیے، اس غیب میں جو خیر ہمارے لیے اللہ نے مقدر کیا ہے، ہم اسی کی درخواست کرتے ہیں سر بہ سجود ہو کے اور پھر دعا مانگ کر کے کہ اللہ تعالیٰ تیرے علم غیب میں، تو علام الغیوب ہے، تیرے ازلی علم میں جو خیر ہمارے لیے مقدر ہے تو اس کو ہمیں نصیب فرما، میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، اگر اس میں یہ خیر ہے تو مجھے عطا فرما، اور اگر تو ہی جانتا ہے کہ اس کام میں شر ہے تو اس کام سے مجھ کو روک دے، اور اس کام کو مجھ سے روک دے اور اس کو پھیر دے، اور جہاں پہ صحیح کام ہو، جہاں پہ صحیح معاملہ ہو، جہاں پہ مکمل خیر ہو، اس خیر کی طرف تو میری رہنمائی فرما دے۔ یہ ایک بہترین نعمت ہے ہمارے لیے، امت مسلمہ کے لیے، کہ ہم لوگ خرافات میں نہ جائیں، جہالت میں نہ جائیں، شبہات میں نہ جائیں، بلکہ اس شاہراہ ہدایت پر جائیں جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کی ہے، اور ہمیں روشن شاہراہ پہ چھوڑ کے آپ یہاں سے رخصت ہوئے ہیں۔ اگر کوئی جس کے مقدر میں ہلاکت ہی لکھی ہے، وہی اس شاہراہ سے بھٹکے گا، اور وہ شاہراہ یہی شریعت اسلامیہ ہے۔ اسی شریعت اسلامیہ میں ہمارے تمام مسائل کا حل ہے الحمدللہ۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال اس وقت ہوا جب آپ ہمیں دنیا اور آخرت کی ہر چھوٹی بڑی چیز بتا چکے، اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، اب دین میں جو بھی مسئلہ ضروری ہمارے لیے تھا اس میں کوئی کمی نہیں رہ گئی ہے، اللہ نے کوئی کمی نہیں رکھی، اور جس مقصد سے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا کہ دنیا میں بندوں کی رہنمائی کریں، اس رہنمائی کے روشن اور رہنما خطوط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثوں کی شکل میں ہمارے پاس چھوڑ کے گئے ہیں۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہمارا کام ہے کہ اپنے تمام معاملات میں خیر کو پانے کے لیے اور شر کو اس سے روکنے کے لیے اور شر سے دور رہنے کے لیے، ناکامیوں سے بچنے کے لیے ہم لوگ آئیں دین کی طرف، آئیں ایمان کی طرف، آئیں عقیدے کی طرف، آئیں حدیثوں کی طرف، آئیں کتاب اور سنت کی طرف، اور اس کتاب و سنت میں ہماری کامیابی کا اس میں ذخیرہ الحمدللہ موجود ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو صحیح راستے پر چلنے کی اور کتاب و سنت سے اپنی روشنی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی رسول محمد وعلی آله وصحبه وسلم، آمین۔